आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहियुद्दीन। खबरें तफसील से। हज 2013 के लिए अखराजात की पहली किस्त अदा करने के लिए जो तारीख मुकर्रर की गई थी उसमें 4 दिनों का इजाफा किया गया है और अब मुंतखबा आज़मीन 28 अप्रैल तक अखराजात की रकम अदा कर सकते हैं। इस ज़िम्न में गुज़िश्ता रोज़ हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से एक सर्कुलर जारी किया गया जिस पर सेंट्रल हज कमेटी के डिप्टी CEO शारिक आलम के दस्तखत सब्त हैं। इस सर्कुलर के जरिए मुंतखबा आज़मीन हज को इत्तला दी गई है कि इससे कबल हज कमेटी ऑफ इंडिया ने अखराजात की पहली किस्त 1,70,000 रुपये अदा करने के लिए 24 अप्रैल आखिरी तारीख मुकर्रर की थी। इसमें इजाफा कर दिया गया है और मुंतखबा आज़मीन 28 अप्रैल तक अखराजात की पहली किस्त अदा कर सकते हैं। हड़को टीवी सेंटर की दुकानें इससे कबल जिस तरह से बंद लिफाफे मंगवाकर सबसे ज़्यादा किराया कोट करने वालों को अलॉट की गई थी, उसी तर्ज पर इस मर्तबा भी दुकानें अलॉट की जाएं। ये मुतालबा शहर भर के ख्वाहिशमंद अफराद ने AMC इंतज़ामिया से किया है। वाज़ेह है कि म्यूनसिपल इंतज़ामिया ने हडको टीवी सेंटर पर मौजूद शॉपिंग मॉल की 10 दुकानों की नीलामी रीटेंडरिंग के जरिए करने का फैसला किया है, जिसका डेमो आज संत एकनाथ रंग मंदिर में दिया गया। मगर ई टेंडरिंग के जरिए सबसे ज्यादा बोली बोलने वालों को दुकानें अलॉट करने की बजाय उसकी दोबारा नीलामी करने के तरीक़ाकार पर सभी दरखास्त गुजारों ने सख्त एतराज़ जताए हैं और म्यूनसिपल कमिश्नर के नाम एक मेमोरेंडम देते हुए मुतालबा किया है कि इससे कबल दुकानें अलॉट करने के लिए जो तरीक़ाकार अपनाया गया था उस तरीके से ही इस बार भी दुकानें अलॉट की जाएं। म्यूनसिपल कमिश्नर को जो मेमोरेंडम दिया गया उस पर रविंद्र श्रीनिवास राव देशमुख, गंगावने SS, बड़जाते नीलेश प्रेमचंद समेत 13 अफराद के दस्तखत सब्त हैं। संत एकनाथ रंग मंदिर येथे आज महानगरपालिकेच्या वतीने टीव्ही सेंटर येथील दुकानाच्या ऑप्शनच्या संदर्भामध्ये डेमो ठेवण्यात आला होता। या डेमोसाठी संत एकनाथमध्ये माझ्यासह या हडको सिडको भागातील व इतर भागातील नागरिक उपस्थित होते। डेमो पाहताना ही ऑप्शनच्या वेळेस असे निदर्शनास आले आहे की एकदा महापालिकेने दुकानाची रक्कम 22,27,000 अशी निश्चित केली आहे। त्यावरती बोली बोलायची आहे, ही ऑप्शन करायचं आहे। यामध्ये एखाद्या व्यक्तीने जर 30 लाख रुपये या एका दुकानासाठी बोली बोलल्यानंतर सुद्धा महानगरपालिका ही सेकंड कॉल म्हणून त्याच्यापेक्षा हायस्ट रक्कम कशी प्राप्त होईल या दृष्टिकोनातून व चुकीच्या पद्धतीने सेकंड कॉल घेत आहे। त्यामुळे नागरिकांवर व बिडरवर अन्याय होण्याची शक्यता आहे। याबाबत आम्ही महापालिका अतिरिक्त आयुक्त श्री रणजित पाटील यांना निवेदन देऊन त्यांना याबद्दल आक्षेप आम्ही नोंदवला आहे। आमची अशीच विनंती आहे की महानगरपालिकेने नागरिकांचा विचार विश्वासात घेता एकदा एका दुकानामध्ये बिडिंग केल्यानंतर जी रक्कम हायस्ट राहील त्याच रकमेच्या आधारावरती त्यांच्या दुकान वितरित करण्यात यावे, यासाठी सेकंड कॉल घेण्यात येऊ नये अशी आम्ही निवेदनाद्वारे महापालिका प्रशासनाकडे मागणी केली आहे। आमची अशीच विनंती आहे की माननीय आयुक्तांनी याबाबत लक्ष घालून आम्हाला न्याय द्यावा। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतज़ामिया ने शहर से गुजरने वाले नालों की सफाई का काम शुरू कर दिया गया है। इस साल मई का महीना ख़त्म होने से पहले शहर भर के नालों से कचरा उठवाने का अज़्म किया गया है। इस बाबत म्यूनसिपल इंतज़ामिया से मिली मालूमात के मुताबिक अब तक 30% नाला सफाई का काम मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि वार्ड वाइज नाला सफाई के काम के लिए जायज़ा मीटिंग भी मुनक़्क़िद की गई। ऐसा रहे कि नाला सफाई ना हो पाए तो शहर में हर साल कई नालों के लबरेज हो जाने पर नालों का पानी अतराफ़ व करीब के रिहायशी मकानों में घुस जाता है। कई मरतबा तो नाले के जमाशुदा पानी में गिरने से कई शहरियान की अफसोसनाक अमवात भी हुई हैं। पिछले अरसे के कई साल AMC इंतज़ामिया नाला सफाई के टेंडर निकाल कर काम करवाती रही है, लेकिन टेंडर का अमल मुकम्मल होकर काम की शुरुआत तक बारिश के दिन शुरू हो जाने से कॉन्ट्रैक्टर इस काम को जैसे तैसे मुकम्मल कर दिया करते और करोड़ों रुपये के बिल अपने नाम कर लिया करते रहे हैं। लेकिन अब कई साल से कारपोरेशन खुद अपने अमलों से ये काम करवा रही है। इस मरतबा भी कारपोरेशन की मुताल्लिक़ा मशीनरी इस्तेमाल करके नालों की सफाई के अहकाम एडमिनिस्ट्रेटर
ڈاکٹر ابھیجیت چودھری نے دیے ہیں اور اس کام کے لیے ہر پربھاگ کے لیے ایک JCB دیا گیا ہے۔ اسی طرح جن نالوں میں JCB نہیں آ پاتے وہاں مزدوروں کے ذریعے یہ کام کروائے جا رہے ہیں اور کم و بیش 100 مزدور لگوائے گئے ہیں۔ شہر میں جملہ 72 نالے ہیں جن میں 18 بڑے نالے شامل ہیں۔ ان تمام کی صفائی کی جائے گی، یہ اطلاع بھی AMC ذرائع نے دی ہے۔ 2 سال پہلے جن 14,098 پھیری والوں کا رجسٹریشن کیا گیا تھا انہیں لائسنس فوری جاری کیے جائیں، یہ مطالبہ جن جاگرن سمیتی کے صدر محسن احمد خان نے میونسپل انتظامیہ سے کیا ہے۔ میں محسن احمد، صدر جن جاگرن سمیتی اورنگ آباد، ممبر میونسپل کارپوریشن پھیری والا سمیتی، آج ہم نے میونسپل کمشنر کو ایک نویدن دیے جن جاگرن سمیتی کی طرف سے۔ ہم نے جو ہے تو 14,098 لوگوں کے پھیری والا کا سروے کرائے تھے جگہ پر اور ان کو لائسنس جو ہے منظور کرائے تھے۔ تو 14,098 لوگوں کے لائسنس منظور ہو کے اس کی جاہرات نکل کے 2 سال ہو گئے، مگر ابھی تک وہ لائسنس انہوں نے بانٹے نہیں شہر میں، اور پھیری والا زون کا انہوں نے جو ہے 4 زون بنائے تھے وہ بھی ابھی تک وہ دیے نہیں۔ اس کے لیے ہم نے ان کو نویدن دیا ہے کہ فوری پھیری والوں کو لائسنس دیں اور ان کے جو پیسے جو جس کے 20,000 10,000 دینا ہے وہ فوری منظور کرائیں بینک سے اور اس کی سبسڈی دیں۔ اسی طرح پھیری والا ہاکر زونز کے اندر جو لوگوں کو جگہ دینا طے ہے ان کو فوری دے، کیونکہ 2 سال سے زیادہ کا وقفہ ہو گیا ہے۔ گورنمنٹ نے جو یوجنا بنائی تھی وہ یوجنا کا وقت پہ اگر صحیح استعمال نہیں ہوا تو وہ جو ہے تو فوت ہو جاتی۔ اس کے لیے آج ہم نے یہ نویدن دیا ہے اور آپ کے مادھیم سے ہم یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ فوری اس کے اوپر عمل کریں، کیونکہ آپ کا میڈیا دیش کا چوتھا حصہ میں آپ کی بات سنی جاتی ہے، عمل کیا جاتا ہے، اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے اس کو جو ہے تو آپ پبلش کریں۔ ہائی کورٹ میں داخل کردہ PIL کے تحت سڑکوں ہڑکوں علاقوں سے راستوں کے کنارے کیے گئے ناجائز قبضات ہٹانے کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز ہڑکوں N11 اور سدرشن نگر علاقوں میں کارروائی کی گئی۔ واضح رہے کہ ہائی کورٹ کی اورنگ آباد بینچ میں سال 2015 میں ایک PIL داخل کی گئی تھی جس پر سماعت کے بعد فاضل جج نے غیر قانونی تعمیرات اور غیر مجاز قبضے جات سے متعلق سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے میونسپل کارپوریشن اور سڈکو انتظامیہ کو سخت ہدایات دی تھی کہ سڈکو ہڑکو علاقے میں راستوں کے کنارے کیے گئے ناجائز قبضے جات فوری ہٹا لیے جائیں، جس کے بعد میونسپل کارپوریشن کا غیر قانونی قبضے جات ہٹاؤ دستہ متحرک ہو گیا ہے اور روزانہ کسی نہ کسی علاقے میں کارروائی کی جانے لگی۔ گزشتہ روز TV سینٹر، شرد ہوٹل تا، پیاسا وائن شاپ اور پیاسا وائن شاپ تا سوبھاگیہ منگل کاریالے چوک N11 سدرشن نگر علاقے میں کارروائیاں کی گئی اور 18 ناجائز قبضہ جات کا صفایا کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کچھ شہریان نے میونسپل کارپوریشن کی ملکیت والی زمین پر 15x15 اور 10x10 اور 5x8 اس طرح مختلف سائز کے ٹین شیڈ ڈال رکھے تھے جو میونسپل عملے نے منہدم کر دیے اور راستے کو ہموار کر دیا۔ یہ کارروائی میونسپل کارپوریشن کے ایڈیشنل میونسپل کمشنر رویندر نکم کی رہنمائی میں ایڈمنسٹریٹو آفیسر وسنت بھوئے، سویتا سونونے، بلڈنگ انسپکٹر سید جمشید، رامیشور سراسے اور عملے میں شامل دیگر ملازمین نے انجام دی ہے۔ میونسپل کارپوریشن کے بلڈوزرز آج مکندواڑی علاقے میں چلے۔ ایڈیشنل میونسپل کمشنر رویندر نکم کے مطابق یہ کارروائی آئندہ بھی اسی طرح سے جاری رہے گی، لہٰذا متعلقہ شہریان اپنے ناجائز قبضہ جات از خود ہٹا لیں تاکہ کارروائی کے سبب ہونے والے نقصان سے بچا جا سکے۔ تعلقہ سوئے گاؤں کے گوندے گاؤں گرام پنچایت کو گاؤں میں بیت الخلاء کے بہتر نظم کے لیے ضلع سطح پر اول نمبر کے لیے منتخب کیا گیا اور ایوارڈ سے ڈیکوریٹ کیا گیا۔ یہ پرسکار گزشتہ دنوں قومی یوم پنچایت راج کے موقع پر آجہانی آبا صاحب کھیڑکر بیت الخلاء کے نظم و انصرام کے نام سے دیا گیا۔ یہ اعزاز 2021-22 کے لیے ضلع کے رابطہ وزیر سندیپان بھومرے کے ہاتھوں دیا گیا۔ اورنگ آباد میں منعقد اس تقریب میں ضلع پریشد اورنگ آباد کے چیف ایگزیکٹو آفیسر وکاس مینا، پرکاش نائک، ایکسٹینشن آفیسر BT سالوے، گرام وکاس آفیسر شری کانت پاٹل و دیگر ملازمین افسران موجود تھے۔ گوندے گاؤں کے سرپنچ، نائب سرپنچ، سابق سرپنچ، گرام پنچایت کے ممبران اور کئی ملازمین و گاؤں والے بھی اس تقریب میں شریک ہوئے۔ عید الفطر کی مناسبت سے MLC وکرم کاڑے پروفیسر شیخ منصور کی رہائش گاہ پہنچے اور اردو ایجوکیشن سوسائٹیز کے ذمہ داران کے علاوہ اساتذہ کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کی، جہاں شیرخرمے اور سیوئیوں سے
ان کی ضیافت کی گئی۔ واضح رہے کہ 22 اپریل کو شہر و اطراف میں عید الفطر بڑے ہی تزک و احتشام کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع کی مناسبت سے دیگر ہم وطن بھائیوں اور قائدین کی جانب سے بھی بندگان توحید کو عید کی مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹیچرز حلقہ انتخاب سے منتخبہ MLC وکرم کاڑے پروفیسر شیخ منصور کی رہائش گاہ پہنچے، جہاں اردو ایجوکیشن سوسائٹیز اور اساتذہ کی جانب سے ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا اور شیر خورمے و سویوں سے ان کی ضیافت کی گئی۔ اس موقع پر مولانا آزاد کالج کے وائس پرنسپل ڈاکٹر عبدالباری، کوہ طور اردو ہائی اسکول کے موظف ہیڈ ماسٹر و آل انڈیا اردو ٹیچرز ایسوسی ایشن کے صدر مرزا اسلم بیگ، پروفیسر غنی پٹیل، وکھے سر گونڈے پاٹل، صدیقی جاوید، شیخ اطہر، اقرا بوائز اسکول اینڈ جونیئر کالج کے ساجد خان، پرنسپل صلاح الدین صدیقی و شعبہ تعلیم اور درس و تدریس سے جڑے دیگر افراد بھی موجود تھے۔ اس موقع پر اردو اسکولوں کے اساتذہ اور تعلیمی اداروں کو درپیش مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ MLC وکرم کاڑے نے انہیں یہ تیقن دیا کہ وہ ان کے مسائل کو حکومت و ارباب مجاز کے گوش گزار کروا کر انہیں حل کروانے کی ہر ممکنہ کوشش کریں گے۔ انہوں نے سبھی تعلیمی اداروں کے ذمہ داران کے علاوہ امت مسلمہ کو عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کی ہے۔ میونسپل ملازمین کی مختلف تنظیموں کے عہدیداران و ورکرز نے بہوجن کامگار شکتی مہاسنگھ میں شمولیت اختیار کر لی، جن کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ کئی برس سے یومیہ اجرت پر خدمات انجام دینے والے 193 ملازمین کو سال 2020 میں میونسپل کارپوریشن میں مستقل نوکری دی گئی، مگر انتظامیہ ان کے بقایا جات ادا کرنے میں ٹال مٹول کر رہا تھا۔ بہوجن کامگار شکتی مہاسنگھ کے عہدیداران کی کامیاب نمائندگی کے بعد انتظامیہ نے 44 لاکھ روپیوں کے بقائے متعلقہ ملازمین کے بینک اکاؤنٹس میں جمع کروا دیے، جس کے باعث ان ملازمین میں خوشی کا ماحول ہے اور بہوجن کامگار شکتی مہاسنگھ پر ملازمین کا اعتماد بحال ہو گیا، جس کے بعد واٹر سپلائی ڈپارٹمنٹ کے ملازمین کی تنظیم کو تحلیل کر کے بہوجن کامگار شکتی مہاسنگھ میں ضم کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح کامگار شکتی مہاسنگھ کے صدر راجندر نوگرے نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے کر سینکڑوں کامگاروں کے ساتھ بہوجن کامگار شکتی مہاسنگھ میں شمولیت اختیار کر لی، جن کا تنظیم کے بانی صدر سنجے رگڑے اور دیگر عہدیداران نے پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر سنجے رگڑے نے کہا کہ میونسپل کارپوریشن کے سب سے زیادہ ملازمین بہوجن کامگار شکتی مہاسنگھ میں شامل ہیں اور یہ AMC ملازمین کی سب سے بڑی تنظیم ہو گئی ہے۔ سوئیگاؤں تحصیل آفس پر بیواؤں نے مورچہ نکالا اور شکایت کی کہ مرکزی و ریاستی حکومت کی جانب سے دی جانے والی امدادی اسکیمات سنجے نرادھار اور شراون باڑ اسکیمات سے وہ لوگ گزشتہ 10 سالوں سے محروم ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ ان احتجاجی خواتین کا کہنا تھا کہ پچھلے 10 ماہ کے عرصے سے وہ مرکزی حکومت کی یوجناؤں سنجے گاندھی نرادھار یوجنا، شراون بال یوجنا اور یوجنا برائے معذورین کے استفادے سے محروم ہیں۔ تعلقے کے مضافات بنروٹی کی خواتین کا یہ مورچہ 25 اپریل بروز منگل کو نکالا گیا، جو سپہر 3 بجے دفتر تحصیل پر پہنچا تھا۔ مورچے میں شامل 25 تا 30 خواتین نے نائب تحصیلدار گورکھ ناتھ سورے کو میمورنڈم پیش کیا، جس میں نشاندہی کی گئی کہ کچھ مستفیدین کو تو اچانک ہی مذکورہ امدادی وظیفے بند کر دیے گئے، جبکہ 10 ماہ سے بیوہ خواتین اس ماندھن سے محروم ہیں۔ یہ مورچہ گرام پنچایت ممبر ملکھان چوہان کی قیادت میں یہاں دیہی اسپتال سے نکالا گیا۔ عیاں رہے کہ ان بیواؤں میں اکثر خواتین بے سہارا و غریب ہیں، جبکہ کچھ کام دھندہ بھی نہ ہونے کے سبب وہ معاشی تنگ دستی کی شکار ہو کر فاقہ کشی پر مجبور ہو رہی ہیں۔ اسی وظیفے پر ان کا گزر بسر منحصر ہے۔ خواتین نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری ان کے وظیفے جاری کیے جائیں۔ مورچے میں گیتا بائی جادھو، ہیرا بائی راٹھوڑ، دبلا بائی راٹھوڑ اور دیگر خواتین کے ساتھ شیخ گلاب احمد اور ملکھان چوہان شریک تھے۔ اورنگ آباد ضلع کے گارجین منسٹر سندیپان بھومرے پاٹل کے حلقہ انتخاب میں بارش سے متاثرین کو فوری امداد دی جائے، اس مطالبے پر سوابھیمانی شیتکری سنگھٹنا کی جانب سے بھوک ہڑتال جاری ہے۔ بے موسم بارش سے متاثر و برباد ہوئے کسانوں کو نقصان بھرپائی دینے کا اعلان حکومت نے کر رکھا ہے۔ پیٹھن تعلقے کے کسانوں کو یہ امداد فوری ادا کی جائے۔ اس مطالبے کو لے کر اور حکومت کی توجہ اس طرف مبذول کروانے کے لیے گزشتہ روز منگل سے سوابھیمانی شیتکری سنگھٹنا کی جانب سے
यहाँ पैठन में छत्रपति शिवाजी महाराज के मुजस्समे के करीब संगठन के सदर ज्ञानदेव मुड़े की क़ियादत में भूख हड़ताल का आगाज़ किया गया है और इस मुतालिक तहसीलदार पैठन को मकतूब भी पेश किया गया। मकतूब में वजाहत की गई है कि पैठन तालुक़े में मुसलसल हुई बारिश से हज़ारों हेक्टेयर की फसलों को शदीद नुकसान हुआ और खरीफ की फसलों व पैदावार की मुकम्मल बर्बादी हुई। मकई, प्याज व सब्ज़ी तरकारियों और फल बागात को नुकसान हुए। इन नुकसानात के पंचनामे इंतज़ामिया ने करवाए और राब्ता वज़ीर ने बज़ाते खुद नुकसानात का जायज़ा भी लिया और मुतासरा किसानों को फौरी इमदाद दिलवाने का तयक़ुन दिलवाया था। ताहम 6-7 माह की मुद्दत गुजर जाने पर भी नुकसान भरपाई न मिली और इसी दरमियान फिर से बेमौसम बारिश ने अब किसानों के गेहूं, चना, बाजरा और दीगर फसलों को भी मलियामेट कर दिया है और किसान महरूमी के एहसास से दबकर दिल शिकस्ता हो गए हैं। स्वाभिमानी ने इस भूख हड़ताल के जरिए फौरी नुकसान भरपाई और दीगर मतालबात की मंजूरी का मुतालबा किया है। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के ड्रामा डिपार्टमेंट के एक प्रोफेसर की जानिब से लड़के की चाहत में एक तालिबा का जिस्मानी इस्तेहसाल किए जाने का शर्मनाक वाक़या मंजर आम पर आया है। प्रोफेसर और उसकी बीवी के खिलाफ बेगमपुरा पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज कर लिया गया है, जबकि वाइस चांसलर डॉक्टर प्रमोद एवले ने खाती प्रोफेसर को मुअत्तल कर दिया है। इस मामले में मिली तफसीलात के मुताबिक यूनिवर्सिटी के ड्रामा डिपार्टमेंट के एक प्रोफेसर जो शादीशुदा हैं और उन्हें दोनों भी लड़कियां ही हैं और उन्हें बेटे की चाहत है, प्रोफेसर की बीवी ने भी उनकी इस चाहत की हिमायत करते हुए शायद खुद को बेटा पैदा करने की अहल न समझा और फिर प्रोफेसर ने अपनी ही एक तालिबा से बेटा पैदा करने के इरादे से उसका जिनसी इस्तेहसाल किया है। बताया जाता है कि मज़कूरा तालिबा यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने के बाद शहर आई तो प्रोफेसर उसे हॉस्टल में रहने देने की बजाय पेइंग गेस्ट के बतौर अपने घर रहने के लिए ले आए और उसे अपने घर की तरह रखने का तयक़ुन दिलवाया। जून 2022 में प्रोफेसर बंडगर ने कई बार उससे छेड़खानी की कोशिश की और जुलाई के महीने में जब वो हॉल में सो रही थी तो उसके साथ ज़बरदस्ती जिनसी हैवानियत की और फिर बाद-ए-अज़ां भी 5-6 मरतबा उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उससे जिनसी ज़बरदस्ती की। जनवरी तक मुतासरा ये सब बर्दाश्त करती रही और जनवरी के महीने में उसने प्रोफेसर की बीवी से शिकायत की तो बीवी ने प्रोफेसर की करतूत की हिमायत की और मुतासरा लड़की से कहा कि वो घर छोड़कर न जाए, नीज़ कहा कि वो उसके शौहर के साथ शादी कर ले क्योंकि हमें 2 लड़कियां ही हैं और अब लड़का चाहिए। मुतासरा तालिबा ने बेगमपुरा पुलिस थाना में लिखवाई शिकायत में ये भी लिखा है कि इसके बाद प्रोफेसर की बीवी उसे बारहा प्रोफेसर के बेडरूम में भिजवाती रही है। इस वाक़े से यूनिवर्सिटी में खलबली मच गई है। त्या विद्यापीठात जी मुलगी शिक्षण घेत होती ती मुलगी पूर्वी ऑनलाईन शिक्षण घेत होती कोरोनाच्या काळामध्ये। त्यानंतर तिला कुठला कोर्स करायचा होता त्या संदर्भानं ड्रामाच्या कोर्ससाठी तिनं त्या ठिकाणी ॲडमिशन घ्यायला आली होती। तिला ॲडमिशन वगैरे तिथल्या एका प्राध्यापकांनी करून दिलं आणि त्यानंतर तिला हॉस्टेलला राहायचं होतं, परंतु त्यांनी सांगितलं की हॉस्टेलला जागा नाही, तुम्ही माझ्या घरी पेइंग गेस्ट म्हणून राहा। सर्वसाधारणपणे 1 वर्षापासून 11/2/2022 ते 11/2/2023 पर्यंत 1 वर्षापर्यंत ती त्यांच्या घरात पेइंग गेस्ट म्हणून राहत होती। त्या दरम्यान त्यांनी तिला चांगली वागणूक दिली असं तिचं म्हणणं आहे। मुलीची आणि बहिणीसारखी आम्हाला वागणूक दिली तिला, परंतु त्यानंतर त्या प्राध्यापकानं तिच्यासोबत प्रेमसंबंध निर्माण केले, तिच्यासोबत लैंगिक अत्याचार केला असं त्या मुलीची तक्रार आहे आणि त्यानुसार तिची रीतसर तक्रार घेऊन आम्ही पुढील कायदेशीर कारवाई करीत आहोत। गुन्हा दाखल केलेला आहे त्यामध्ये आणि आरोपी लवकरच आम्ही अटक कारवाई करीत आहोत। जाफरगेट कदीम मोंढा इलाके में आज सुबह बर्फ़ से लदा एक ट्रक वहां मौजूद हिंदुस्तान रेडिएटर्स नामी दुकान में घुस गया। खुशकिस्मती से इस हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। तफसीलात के मुताबिक बर्फ से लदा एक आयशर ट्रक जाफरगेट मोंढा इलाके से गुजर रहा था कि नींद के झोंके में ड्राइवर का स्टीयरिंग पर से काबू छूट गया और ट्रक वहां मौजूद हिंदुस्तान रेडिएटर्स नामी दुकान से जा टकराते हुए दुकान में दाखिल हो गया। रात का आखिरी पहर था, दुकान बंद थी, इसलिए वहां कोई मौजूद न होने के सबब कोई जानी नुकसान तो न हुआ, मगर दुकान में रखा सामान टूट फूट गया और दुकान की दीवार भी टूट गई। फुलमरी पुलिस स्टेशन की हुदूद में समृद्धि हाईवे से मुत्तसिल रोड पर ट्रैफिक पुलिस ने कार्रवाई करते हुए
ممنوعہ گٹکے کی مال برداری کر رہی ایک کار اور گٹکے کا بڑا ذخیرہ ضبط کیا۔ مذکورہ چھاپے میں پولیس نے 46,800 روپے کی مالیت کے گٹکے اور 3 لاکھ روپے قیمت کی کار ضبط کر لی۔ ٹریفک برانچ نے یہ مال پھلمری پولیس کی تحویل میں دے دیا ہے اور ملزمین کے خلاف معاملہ درج کروایا۔ تفصیلات کے مطابق ضلع ٹریفک پولیس شاخ کی جانب سے پھلمری اورنگ آباد روڈ پر گاڑیوں کی معمول کی جانچ جاری تھی۔ اس دوران یہ کارروائی معاون فوجدار بلی رام کاکڑے، ہیڈ کانسٹیبل شیخ اظہر الدین، پولیس حوالدار شریکانت دانڈگے نے اس وقت انجام دی جب مذکورہ سفید رنگ کی کار MH15 CD 3166 پر ان کی نظر پڑی۔ پولیس نے کار کو رکنے کا اشارہ کیا تو ڈرائیور نے کار تو کھڑی کی، تاہم مذکورہ مال سمیت کار چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ گاڑی کی تلاشی لی گئی تو مذکورہ غیر قانونی گٹکا برآمد ہوا۔ ڈرائیور و گاڑی مالک اور غیر قانونی گٹکا کس مالک کا ہے پتہ نہیں چل پایا ہے۔ معاون فوجدار کاکڑے نے مال و کار دونوں ہی پھلمری پولیس کے حوالے کر دیے ہیں اور شکایت درج کروا دی ہے۔ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔